أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، زندہ ہے، سب کا تھامنے والا ہے، اس کو نہ اونگ پکڑ سکتی ہے اور نہ نیند، اسی کا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے، ایسا کون ہے جو سفارش کرے اس کے پاس مگر اس کی اجازت سے، جانتا ہے جو کچھ خلقت کے سامنے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے، اور وہ سب احاطہ نہیں کر سکتے کسی چیز کا اس کے معلومات میں سے مگر جتنا کہ وہی چاہے، گنجائش ہے اس کی کرسی میں تمام آسمان اور زمین کو، اور گرا نہیں اس کا تھامنا اس کے لیے، اور وہی سب سے برتر عظمت والا ہے. پہلی آیت سے سبحانہ تعالیٰ کی عظمت شان بھی مفہوم ہوتی ہے، اب اس کے بعد اس آیت کو جس کو آیت الکرسی کہتے ہیں، توحید ذات اور اس کا تقدس اور جلال غایت عظمت وضاحت کے ساتھ بیان کی گئی، اور اس کا لقب آیت الکرسی ہے. اسی کو حدیث میں اعظم آیات کتاب اللہ فرمایا، یعنی اللہ کی کتاب کی سب سے بڑی آیت، اور بہت فضیلت اور ثواب منقول ہے. اور اصل بات یہ ہے کہ حق تعالیٰ نے اپنے کلام پاک میں رولا ملا کر تین قسم کے مضمون کو جگہ جگہ بیان فرمایا ہے، علم توحید و صفات، علم احکام، علم قصص و حکایات سے بھی توحید و صفات کی تقریر اور تائید مقصود ہوتی ہے، یا علم احکام کی تاکید و ضرورت، اور علم توحید و صفات اور علم احکام بھی باہم ایسے مربوط ہیں کہ ایک دوسرے کے لیے علت اور علامت ہیں. صفات حق تعالیٰ احکام شریعہ کے حق میں منشا اور اصل ہیں، تو احکام شریعہ صفات کے لیے بمنزلت ثمرات اور فروق ہیں. تو اب ظاہر ہے کہ علم قصص اور علم احکام سے علم توحید کو ضرور اعانت اور تقویت پہنچے گی، اور علم قصص اور علم توحید و صفات سے ضرور علم احکام کی تاکید اور اس کی ضرورت بلکہ حقیقت اور اصلیت ثابت ہوگی. اور یہ طریقہ جو تین طریقوں سے مرکب ہے، بغایت احسن و اسہل، یعنی آسان بھی ہے، اچھا بھی ہے اور قابل قبول بھی ہے. اول تو اس وجہ سے کہ ایک طریقے کے پابندی موجب ملال ہوتی ہے، اور ایک علم سے دوسرے علم کی طرف منتقل ہو جانا ایسا ہے جیسے ایک باغ کے سیر کر کر کے دوسرے باغ کے سیر کرنے لگے. دوسرے تینوں طریقوں سے مل کر حقیقت منشا ثمر نتیجہ سبھی معلوم ہو جائے گا، اور اس میں تعمیل احکام نہایت شوق اور مستعدی اور رغبت و بصیرت کے ساتھ ہوگی. اس لیے اس طریقے کو عمدہ اور قرآن مجید کے مفید مضامین میں شامل کیا گیا. اسی جگہ دیکھ لیجیے اول احکام کو کس کثرت سے اور تفصیل سے بیان فرمایا، اس کے بعد بقدر مصلحت کچھ قصص بیان فرمائے تاکہ احکام مذکورہ میں فوائد اور نتیجہ کو گویا اپنی آنکھوں سے دیکھ لے. ان سب کے بعد آیت الکرسی جو کہ توحید کے معاملے میں ممتاز آیت ہے، اس کو بیان فرما کر جملہ احکام کے جڑوں کو دل میں جمانا مقصود ہے تاکہ وہ اکھڑنے نہ پائیں. اس آیت میں توحید ذات اور عظمت صفات حق تعالیٰ کو بیان فرمایا. حق تعالیٰ موجود ہے، ہمیشہ سے ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، تمام مخلوقات کا موجود وہی ہے، تمام نقصان اور ہر طرح کے تبدل اور فطور سے منزہ ہے، سب چیزوں کا مالک ہے، تمام چیزوں کا کامل علم اور سب پوری قوت و قدرت اعلیٰ درجے کی اسی کو حاصل ہے، نہ کسی کو اتنا استحقاق ہے، نہ کسی کی مجال،
کہ بغیر اس کے حکم کے کسی سفارش بھی کر سکے، کوئی امر ایسا نہیں جس کے کرنے میں اس کو دشواری اور گرانی ہو سکے، تمام چیزوں اور سب کے عقلوں سے برتر ہے، اس کے مقابلے میں سب حقیر ہیں۔ اس سے دو مضمون اور خوب ذہن نشین ہو گئے، ایک تو یہ کہ حق تعالیٰ کی ربوبیت اور حکومت اور اپنے محکومیت اور عبدیت، یعنی اللہ حاکم ہے اور ہم غلام اور بندے ہیں، جس سے حق تعالیٰ کے تمام احکامات مذکورہ اور غیر مذکورہ کا بلا چون و چرا واجب التصدیق اور واجب التعمیل ہونا اور اس کے احکام میں کسی قسم کے شک و شبہ کا معتبر نہ ہونا معلوم ہو گیا۔ دوسرے عبادات اور معاملات کثیرہ مذکورہ سابقہ اور ان کے ساتھ تعمیم و تعذیب کو دیکھ کر کسی کو خلجان ہو سکتا تھا کہ ہر فرد کے ساتھ اس قدر معاملات و عبادات کثیرہ ہیں جن کا مجموعہ اتنا ہوا جاتا ہے کہ ان کا ضبط اور حساب کتاب محال معلوم ہوتا ہے، اس کے مقابلے میں ثواب اور عذاب بھی اور یہ بھی عقل سے باہر یا غیر ممکن معلوم ہوتا ہے۔ اس آیت میں حق سبحانہ وتعالیٰ کی چند صفات مقدسہ بیان فرمائی، وہ تمام قیارت بسہولت دور ہو گئے، یعنی اس کا علم و قدرت ایسا کامل ہے کہ ایک چیز بھی ایسی نہیں جو اس سے باہر ہو سکے، جس کا علم و قدرت ایسا غیر متناہی اور ہمیشہ یکساں رہنے والا ہو، اس کا تمام جزئیات عالم کے ضبط رکھنے اور ان کا عوض عطا فرمانے میں کیا دقت ہو سکتی ہے۔ یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 255 تلاوت کی گئی، جو قرآن کی مشہور ترین آیت بلکہ سب سے بڑی آیت ہے، جس کو آیت الکرسی کہتے ہیں اور یہی نام سے اس کو حدیث میں بھی یاد کیا گیا۔ اس کے بہت سارے فضائل ہیں، تفصیل کا موقع نہیں ہے، لیکن ایک دو باتیں اس لیے سن لیجئے تاکہ اس پر عمل کرنا ہمیں آسان ہو۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جن کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چار لوگوں سے قرآن سیکھو، ان میں ایک ابی بن کعب بھی ہیں، دوسرے عبداللہ بن مسعود، اور اسی طرح سالم مولا حذیفہ اور معاذ بن جبل۔ ان چار صحابہ میں ایک نام حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی آتا ہے، اور ان کا درجہ کتنا بڑا اسے اندازہ لگا۔ یہ ایک مرتبہ حضور نے فرمایا کہ ابی، اللہ نے مجھے فرمایا کہ میں آپ سے قرآن سنوں، تو حضرت ابی کہ رونے لگ گئے کہ قرآن تو آپ پر ہی نازل ہوا ہے اور میں آپ کو سناؤں؟ فرمایا کہ نہیں، اللہ کا حکم ہے۔ تو حضرت ابی فرمانے لگے، آ اللہ سمانی، اللہ نے میرا نام لے کر کہا ہے کیا؟ تو حضور نے فرمایا کہ ہاں۔ تو حضرت ابی خوشی کے مارے رو پڑے، تو اتنا بڑا ان کا مقام تھا۔ ایک مرتبہ حضور نے ان سے سوال فرمایا کہ ابی، قرآن مجید میں سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟ تو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، آیت الکرسی۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینے میں پارا، جیسے اپنے پاس شاباشی دینے کے لیے پیٹھ پر مارتے ہیں، اس طرح رب کا طریقہ تھا شاباش کہنے کے لیے سینے پر مارتے، اور فرمایا، لَيَهْنِيَكَ الْعِلْمُ يَا أَبَا الْمُنذِرِ، کہ ابو منذر تم کو علم و مبارک ہو کہ تم نے بالکل صحیح پہچانا، یعنی قرآن مجید کی سب سے بڑی آیت۔ اسی طرح بخاری شریف میں ایک واقعہ تھا جس کا خلاصہ یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تبارک تعالیٰ عنہ، ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقات کے مال کا نگرانی کرنے کے لیے متعین فرمایا تھا، اناج وغیرہ کچھ، تو بیٹھے نگرانی کر رہے تھے، ایک شخص آیا اور اس میں سے اپنے تھیلے کے اندر کچھ مال بھرنے لگ گیا۔ حضرت ابو ہریرہ نے اس کو پکڑا، کہنے لگا میں بہت غریب آدمی ہوں، بال بچے بہت زیادہ ہیں، مجھ پر رحم کر دیجیے، چھوڑ دیجیے۔ تو حضرت ابو ہریرہ چھوڑ دیا اس کو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو ہریرہ رات کو کیا ہوا؟ انہوں نے واقعہ سنا دیا، فرمایا کہ آج پھر آئے گا، اگلے دن آیا تو کہا ٹھیک ہے اب تو پکڑ کر رکھتا ہوں، اب دوسرے دن آیا اور پھر اس میں کمال بھرنے لگ گیا۔ ابو ہریرہ نے اس کو پکڑا تو پھر گڑ گڑانے لگا کہ معاف کیجئے، میں بہت غریب ہوں، میرے بال بچے زیادہ ہیں، ایسا ویسا، اس کو پھر چھوڑ دیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے دن پوچھا، مسکرانے لگے، فرمایا آج پھر آئے گا، کہا کہ ٹھیک ہے آج تو اس کو باندھ کر ہی رکھتا ہوں۔ اب تیسرے دن جب وہ آیا پھر بھرنے لگ گیا، تو ابو ہریرہ نے اس کو پکڑا، بہت گڑ گیا، کہا کہ آج تو قطعی نہیں چھوڑوں گا، تو دو دن سے مجھے دھوکہ دے رہا ہے۔ کہا کہ اچھا، میں تم کو ایک ایسا عمل بتلاتا ہوں پھر تو چھوڑو گے۔ کہا کہ وہ کیا ہے؟ فرمایا کہ میں تمہیں قرآن مجید کی ایک آیت ایسی بتلاتا ہوں کہ تم اگر اس کو پڑھ لو تو تم شیطان کے شر سے محفوظ رہو گے اور اللہ تبارک تعالیٰ کی حفاظت میں رہو گے،
اب تو صحابہ دین کے بڑے حریص تھے، اس کو چھوڑ دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر صبح پوچھا کہ کیا ہوا، ساری تفصیل بتلائی۔ فرمایا کہ تم جانتے ہو تین دن سے کس کے ساتھ باتیں کر رہے تھے؟ کہا کہ وہ تو شیطان تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شیطان تھا، ہے تو بہت جھوٹا لیکن بات اس نے بالکل سچی کہی ہے۔ یعنی آیت الکرسی پڑھنے کی وجہ سے آدمی اللہ تبارک تعالیٰ کی حفاظت میں ہوتا ہے، اس لیے روزانہ اپنے معمولات میں اس کو داخل کیجئے کہ صبح فجر کے بعد اور رات میں سونے سے پہلے ایک مرتبہ اس کو پڑھ لیں، آدمی شیطان کے شر سے محفوظ ہو کر اللہ کی حفاظت میں ہوتا ہے۔ اور اس میں اتنے سارے مضامین بیان کیے گئے جس کے لیے بہت زیادہ تفصیل کی اور وقت کی ضرورت ہے۔ مختصر خلاصہ آپ نے ابھی سنا کہ بعض مرتبہ ذہن میں خیال آتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ پورے مخلوقات کا علم کیسے رکھیں گے، حساب کتاب کیسے ہوگا، ثواب اور عذاب دینے کا معاملہ کیسے، تو ارشاد فرما کہ اللہ تعالیٰ کا علم ہر چیز کو وسیع ہے، محیط ہے، گھیرے ہوئے ہے۔ پھر ذہن میں خیال آ سکتا تھا کہ کائنات عالم کی حفاظت کیسے ہوگی، تو فرما کہ اللہ تعالیٰ کو نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے، جو سوتا ہے وہ خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کا کتنا انعام اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ایمان عطا فرمایا، توحید عطا فرمائی۔ ورنہ بڑی ہنسی آتی ہے کہ لوگ اپنے ہاتھوں سے بھگوان کو بنا کر پھر اس کی پرستش کرنے لگتے ہیں، اور ہمارا اللہ وہ ہے جس نے ہم کو پیدا کیا ہے۔ اسی لیے کسی نے کہا بت و شاباش ہے تم پر، ترقی اس کو کہتے ہیں، بت و شاباش ہے تم پر، ترقی اس کو کہتے ہیں، نہ ترشے تو پتھر تھے، جو ترشے تو خدا نکلے۔ یعنی اب بھگوان کو لایا گیا ہے، اور ہم بھگوان نعوذ باللہ من ذالک، اور اللہ نے ہم کو پیدا کیا، علی کل شیء قدیر ہے۔ تو یہ سارے ڈرامے بازی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ان کے شر سے حفاظت فرماوے۔ اور ظلم جب اپنی انتہا کو پہنچتا ہے، جس کو اپنے علاقے میں مستی کہتے ہیں، تو اللہ تبارک تعالیٰ مستی کے علاج کرنا بھی جانتے ہیں۔ پورے قرآن مجید آپ اٹھا کر دیکھیے، فرعون کو مستی آئی تھی، نمرود کو مستی آئی، قارون کو مستی آئی، اللہ نے ان کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ اور یہ اسی بات کی علامت ہے، اپنے علاقے میں ایک مثل کہی جاتی ہے، چونٹی کو جب پر آتے ہیں تو اس کے موت کے نشانے ہوتی ہے، تو ان کے زوال کی علامت ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ظلم کو ہرگز پسند نہیں فرماتے، بلکہ اس طرح کا ظلم اللہ کے غضب کو چیلنج کرنا ہے۔ اب ہمیں اس سلسلے میں سبق ملنا چاہیے اور حاصل کرنا چاہیے کہ ہمیں اللہ کے ذات سے ناامید نہیں ہونا چاہیے۔ ہماری کامیابی یہ ہے کہ باطل جتنا دندناتا پھرے گا، اتنا ہم اپنے دین کو مضبوطی سے تھامے رہیں، اسی میں ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم کمزوروں کے ساتھ عفو و درگزر کا معاملہ فرما کر ان ظالموں کو، اگر ان کے نصیب میں ہدایت ہے، اب بھی ہم دعا کرتے ہیں اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے، اور اگر یہ ہدایت سے محروم ہے تو اللہ ان کے ظلم سے بچا کر ان کو کافر کردار تک پہنچاوے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، و نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔